اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وآل محمد الكرم وآله وبارك وسلم يا رب العالمين في بارگاه مولا کریم رمضان المبارک مبارک ہماری رات المبارک میں جس کے مولا کریم علی کو بھی کلام الہی حافظ بدھائیو قبول مقبول یا اللہ بھی عبادت کچھ بھی مولا کریم تجھے بارگاہ میں پڑھایوں کہایوں یا اللہ سب تجھی رضا جی کرے گا یا اللہ تو قبول مقبول فرمائے یا اللہ سب جا ثواب مولا کریم تجھے تمام مخلوقن کے سال ثواب کے اٹھا قبول مقبول فرمائے یا اللہ سب جا ثواب اساں جے پیارے نبی کریم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ والہ وسلم بساتے خود آل اولاد اصحاب ان تمام امتن کے سال ثواب کے اٹھا یا اللہ قبول مقبول فرمائے یا اللہ جیکو بھی تام اور کلام جیکو بھی کلام میرا جو ختم ہو گرا مولا کریم تجھی رضا کی خاطر اپنا جو محبوب صلی اللہ علیہ والہ وسلم کی شفاعت سے گڈو گڈ کم پیش سوال انبیاء نبی رسول سبنین کے سبنین کے آل اولاد ان کے نسل خاندان ان کے تمام امتن کے سال ثواب کے تے اللہ قبول مقبول فرمائے آمین یا اللہ خصوصا مولا کریم ان سبنین کے ثواب مولا کریم تجھے پیارے حبیب جی امت کے تمام ان ولین کے سال ثواب دوں تھا جے کہ ولایت کے مقام کے حاصل کر چکا ہے یا رب آمین یا اللہ ان سنن کا ثواب مولا کریم روح زمین کے آدم علیہ السلام کا وٹھی تا قیامت تانی جے کی بھی تجھے پیارے محبوب جا امتی جے کی بھی مخلوق جا پیدا تھیندا آیا ان ایں فانی دنیا میں رہ کرے ہندا رہیا ہیں ایں ایندا ایں مستقبل میں لے ہندا یا اللہ انہوں سبنین کے سال ثواب کے مطابق قبول مقبول فرما آمین یا اللہ خصوصا بالخصوص اپنے مرشد غوث آدم شیخ عبد القادر جیلانی کے سال ثواب کے مطابق قبول مقبول فرما آمین یا اللہ ان صاحب کے تمام پورے سندھ پورے پاکستان پوری دنیا میں جتے اولیاء اللہ انہوں سبنین کے سال ثواب کے مطابق قبول مقبول فرما آمین یا اللہ اساں سب جے کے بھی دعا گھری رہے ہیں اساں سبنین یا جے کے بھی خاندان میں نسل مدر یا فادر والے سائیڈ میں یا اللہ جی کی عزیز و اقارب آدم کا وٹھی اج تانی یا قیامت تانی مولا کریم دا یا حیا دا نپانی دنیا ما یا اللہ انہاں نے سب دن کے سال سوال پہ سب قبول مقبول فرمایا آمین یا اللہ سن جی کی عزیز و اقارب دنیا ما گزارے گئے ہیں جی کی سب دعا گزاری رہے ہیں یا اللہ سب دن جا انہاں سب دن کے سال سوال پہ سب قبول مقبول فرمایا آمین یا اللہ خصوصا مولا کریم اساں جی عزیز و اقاربن سمیت مولا کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جی امت سمیت اساں جی محترم جناب سخی محمد رحمۃ اللہ علیہ کے سال ثواب کے تھا قبول مقبول فرما یا اللہ محترم نشیرہ بیگم یا بی بی فرما کے سال ثواب کے تھا قبول مقبول فرما یا اللہ روحت محمد رحمۃ اللہ علیہ کے سال ثواب کے تھا قبول مقبول فرما یا اللہ محترم بیگم سروری بیگم کے سال ثواب کے اللہ قبول مقبول فرما یا اللہ محترم عبد الرحمن کے سال ثواب کے تھا اللہ قبول مقبول فرما یا اللہ محترم علی محمد کے سال ثواب کے تھا قبول مقبول فرما یا اللہ محترم محمد مراد اخ کے سال ثواب کے تھا اللہ قبول مقبول فرما یا اللہ شفیع محمد دوست محمد علی مولا کریم جو بھا کی محمد کے مولا کریم ابو جان کے سال ثواب کے تھا قبول مقبول فرما یا اللہ خصوصا بالخصوص جنن جلے مولا کریم ہی تام اور کلام کیام اور باتیں ذکر کیا یا اللہ قبول مقبول فرما انہوں جا درجات بلند فرما یا اللہ انہوں جی قبرن کے روزتوں میں ریاض بنا یا اللہ انہوں جی قبرن کے باغ جے آلہ قسم جے جنت میں آلہ قسم جے جنت بنا یا اللہ پانچے پیارے حبیب جے سب کے اساں سبن جا عبادتوں قبول فرما یا اللہ عبادت کرن میں کمی پیشی کوتاہی جانے انجانے کا غلطی تھل ہو جے تو مولا پانچے حبیب جے سب کے معاف فرما یا اللہ خصوصا بالخصوصا مولا کریم ان مسجد ان مدرسے کے ان جامعہ کے ان مرکز کی آباد فرما یا اللہ بٹائی تھا ان فیس بک